अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस पुरफितन दौर में जहाँ हर चीज़ में इख्तलाफ पाया जाता है, वहाँ नमाज जुमा की रकात में भी बहुत इख्तलाफ पाया जाता है कि नमाज जुमा की सुन्नतें कितनी हैं, नमाज जुमा के फ़र्ज़ों से पहले कितनी रकात पढ़नी चाहिए, कितनी बाद पढ़नी चाहिए, क्या सिर्फ फ़र्ज़ नमाज मस्जिद में पढ़नी चाहिए, बाकी घर पढ़नी चाहिए, इसी तरह कुल कितनी रकात हैं जो पढ़नी लाजिम है। तो इसके लिए नाज़रीन आज की वीडियो में मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के उलमा इकराम की वीडियोज़ बयानात को जमा किया गया है ताकि आवाम को मसला समझने में आसानी हो। नाज़रीन, वीडियो मुकम्मल देखें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर फरमाएँ। शुक्रिया। तो आइए वीडियो शुरू करें। कई लोग हमसे ये सवाल कर चुके हैं कि जुमे के दिन कुल कितनी रकात नमाज पढ़ी जाती है और जो सुन्नतें पढ़ी जाती हैं उसमें जुमे की नियत करेंगे या ज़ोहर की, और कुछ लोग तो सिर्फ 2 रकात से ही काम चला लेते हैं। दोस्तों, सही क्या है? जुमे के दिन कुल कितनी रकात नमाज पढ़ना चाहिए, आज हम आपको बताएंगे। वीडियो आखिर तक देखें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर दबा दें। सबसे पहले तो आपको जुमे के वक्त 2 रकात फ़र्ज से पहले 4 रकातें एक सलाम से पढ़ना है। ये 4 रकातें सुन्नत मुअक्कदा हैं। नियत आप इस तरह करेंगे, नियत की मैंने जुमे की 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा क़ब्लिया अल्लाह के वास्ते। क़ब्लिया का मतलब होता है जुमे से पहले की सुन्नतें। और उसके बाद आप इमाम साहब के साथ 2 फ़र्ज़ पढ़ेंगे। उसकी नियत आप इस तरह करेंगे, नियत की मैंने 2 रकात नमाज जुमा फ़र्ज़ वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, पीछे इस इमाम के, अल्लाहु अकबर। और जुमे के 2 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद 4 रकात सुन्नत बादिया पढ़ें। ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। नियत आप इस तरह करें, नियत की मैंने 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा जुमे की बादिया अल्लाह के वास्ते। बादिया का मतलब होता है जुमे के बाद की सुन्नतें। नियत जैसा कि आप जानते हैं दिल में होना ज़रूरी है, ज़बान से कहना मुस्तहब है। अल-मुअजमुल कबीर की हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जुमे से पहले 4 रकात और जुमे के बाद 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा पढ़ा करते थे। नाज़रीन, जुमे के बाद 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा पढ़ना ये इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक है, और इमाम अबू यूसुफ़ रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक जुमे के बाद 6 रकातें सुन्नत मुअक्कदा पढ़ना है। पहले 4 रकात एक सलाम से, फिर 2 रकात एक सलाम से। दोनों तरफ सही हदीसें मौजूद हैं। अफजल ये है कि जुमे के बाद पहले आप 4 रकात पढ़ें, फिर 2 रकात पढ़ें, ताकि दोनों हदीसों पर अमल हो जाए और इख्तिलाफ से आप निकल जाएँ। और आम तौर से हम लोग जुमे के बाद 6 रकात ही सुन्नत मुअक्कदा पढ़ते हैं। उसके बाद आप 2 रकात नफल और पढ़ें, तो जुमे की कुल 14 रकातें हो गईं। 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा जुमे के फ़र्ज़ से पहले, 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा जुमे के फ़र्ज़ के बाद, 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा 4 रकात सुन्नत पढ़ने के बाद, 2 रकात नफल 2 रकात सुन्नत पढ़ने के बाद, ये कुल 14 रकात आपको जुमे के दिन पढ़ना है। जुम्मतुल मुबारक की जो कुल रकातें हैं, मैं कुछ तफसील अर्ज़ करता हूँ कि पहली 4 सुन्नतें ये सुन्नत मुअक्कदा हैं, फिर 2 रकात नमाज जुमा फ़र्ज़, फिर इसके बाद 4 सुन्नतें ये भी सुन्नत मुअक्कदा हैं, और इसके बाद 2 सुन्नत हैं। तो इन 2 सुन्नतों के हवाले से मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, अगरचे ज़्यादा तरजीह ज़्यादा राजे कौल यही है कि ये सुन्नतें गैर मुअक्कदा हैं। तो बहरहाल इनका शुमार भी सुन्नतों में। इसके बाद 2 रकात नफिल पढ़े जाते हैं। तो यूँ अगर हम देखें तो आम दिनों में ज़ोहर की नमाज के लिए आते हैं तो नवाफिल समेत सब 12 रकतें हैं। जुम्मे के लिए आएँ तो ये 14 रकतें बन। जुम्मे से पहले कितनी रकत पढ़नी चाहिए, जुम्मे के फ़र्ज़ से पहले कितनी रकतें पढ़नी चाहिए? 4 सुन्नत या 2 तहियतुल मस्जिद। हाशिम शफी कश्मीर से 4 सुन्नत जुम्मे से पहले हैं, 4 सुन्नत मुअक्कदा जुम्मे के बाद हैं। ये 4 पहले और 4 बाद में, और 2 सुन्नत मुअक्कदा जो जुम्मे के बाद कही जाती हैं वो दोनों कौल हैं। उसमें बाज़ उलमा के नज़दीक यानी जुम्मे के बाद 6 सुन्नतें, बाज़ के नज़दीक 4 सुन्नतें। हमारा फतवा इसी पर है कि 4 सुन्नत पहले 4 बाद में, 2 इजाफी कोई पढ़ ले तो अच्छी बात है। तो ये है जुम्मे से पहले, और इसमें फिर दलाइल पे मैं बात कर चुका हूँ, मज़ीद कभी मौका मिला आकर बैठते जाते हैं और फिर बाद में तकरीर के बाद वो मौलवी साहब ये कहते हैं कि आप उठकर सुन्नतें अदा कर लें। ये बिल्कुल फ़िक़्ह हदीस के खिलाफ है। दीन में इसका कहीं जिक्र नहीं कि आने वाले बैठते जाएं और बाद में उनके लिए सुन्नतों के लिए वक्तन करा जाए। ये तरीका बिल्कुल दीन के खिलाफ है और अपनी तरफ से ही बनाया हुआ। जुमा की नमाज की रकात जो है ना, उनके बारे में आप ये समझ लें कि जुमा की नमाज से पहले कोई रकतों की तादाद मुकर्रर नहीं है। ये 4 रकतें जो लोग पढ़ते हैं ना, ये इन्होंने क्यास कर लिया ज़ोहर की नमाज पढ़ के। ज़ोहर की नमाज की भी 4 रकतें होती हैं, इसलिए जुमा की भी 4 रकतें, ऐसा नहीं। रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज जुमा के लिए पहले खुतबा से कोई रकतें मुकर्रर नहीं की। ये अल्फाज फरमाया सल्ला मा कुतिबा, जो उसके नसीब में वो पढ़े। 2, 4, 10, 8, 12 तक सहाबा किराम पढ़ते थे। जब तक खतीब मेंबर पर नहीं तशरीफ लाता, आप जितने जी चाहे नफल पढ़ सकते हैं। 2 पढ़ कर बैठ जाएं, ज्यादा पढ़ लें। ये रकात जो है ये सुन्नत नहीं, कोई मुकर्रर नवाफिल है, जितने आपकी किस्मत में और आप पसंद करें पढ़। फिर जुमा की 2 रकत नमाज है फ़र्ज,
اس کے بعد صحیح سنت جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں دستور ہے کہ ہم مسجد میں ہی سنتیں ادا کر لیتے ہیں، پھر تو حدیث پاک میں جو آیا کہ من کان منکم مصلی بعد الجمعہ فلیصلی اربع، کہ جمعہ کے بعد جو رکعتیں پڑھے وہ 4 پڑھے. یہ 2 کر کے اگر پڑھی جائیں تو بہتر ہے، اکٹھی 4 بھی پڑھ لے ٹھیک ہے. گھر میں کوئی آدمی چلا جائے اور وہاں جا کر سنتیں ادا کرے، جیسے زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ سنتیں نوافل گھر ادا کی جائے تو صرف 2 رکعتوں پر بس کرے. اس لیے آپ نے میری بات سے یہ نتیجہ اخذ کر لیا ہوگا کہ جمعہ کی نماز سے پہلے تو نوافل ہیں، جمعہ کے بعد مسجد میں پڑھے تو 4 سنت، اور گھر چلا جائے تو صرف 2 سنت پر بھی اتفاق. فرض نماز کے بعد کی کتنی رکعتیں ہیں؟ عام طور پر احناف 2 رکعتیں سنت موقدہ کے طور پر، عام طور پر احناف فرض نماز کے بعد پہلے 4 رکعتیں اور پھر 2 رکعتیں سنت موقدہ کے طور پر ادا کرتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ فرض کے بعد صرف 2 سنت پڑھی جائیں. میرا سوال یہ ہے کہ پھر 4 رکعتیں جو فرض نماز کے بعد پڑھی جاتی ہیں یہ کیوں پڑھی جاتی ہیں؟ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ 4 رکعتیں ظہر کے 4 فرضوں کی قائم مقام ہیں، کیونکہ جمعے کی نماز حکمران کو پڑھانی چاہیے. یہ نماز حکومت کا سربراہ نہیں پڑھاتا، اس لیے احتیاط کے طور پر 4 رکعتیں فرضوں کے طور پر پڑھی جاتی ہیں. اگر یہ صحیح ہے تو براہ کرم یہ بھی بتائیے کہ 4 رکعتیں کب سے پڑھی جا رہی ہیں؟ گویا آپ برے کو گھر تک پہنچا کر دم لیں گے. یہ بھی بتائیے کب سے پڑھی جا رہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ فرض نماز تو جمعے کے دن 2 رکعت ہے، وہ آپ نے پڑھ لی، آپ مواخذے سے بچ گئے، ذمہ داری ادا ہو گئی. اس کے بعد نفل نماز پڑھنی ہے تو جمعے سے پہلے کوئی نفل نماز حضور نے نہیں پڑھی، سوائے تحیۃ المسجد کی 2 رکعتوں کے، مسجد میں آئے اور 2 رکعتیں پڑھ لی، اس کے علاوہ کوئی نفل نماز نہیں پڑھی. جمعے کے بعد آپ کبھی 2 رکعت پڑھتے تھے، کبھی 4 رکعت پڑھتے تھے، یعنی یہ ہے جمعے کے بعد کبھی 2 کبھی 4، 2 اور 4، 4 اور 2 نہیں پڑھی کبھی بھی، کبھی 2 کبھی 4. یہ بات روایتوں میں بیان ہو گئی ہے. اب بعد کے لوگوں نے کہا کہ چونکہ کبھی 2 پڑھتے تھے کبھی 4 پڑھتے تھے تو ہم 4 بھی پڑھ لیتے ہیں 2 بھی پڑھ لیتے ہیں، تو انہوں نے 6 بنا دی. نفل نماز ہے، پڑھنا چاہتا ہے کوئی آدمی بسم اللہ، بڑی اچھی بات ہے، پڑھ لے، لیکن حضور سے جو ثابت ہے وہ اتنا ہی ہے. یہ بات کہ جمعہ نہیں ہوتا حکومت کے بغیر، یہ بات ٹھیک ہے، اصول میں بالکل ٹھیک ہے، لیکن جب مسلمان آپ جمعہ پڑھ رہے ہیں تو جب کوئی عمل آپ خواہ تیمم کے طریقے پر ہی کر لیں، پھر اس میں احتیاطاً کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. یعنی آپ نے تیمم کیا اور آپ کو اطمینان تھا کہ اس وقت پانی نہیں ہے تو تیمم کر کے آپ نے نماز پڑھ لی، اب پانی موجود ہو گیا تو احتیاطاً نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس وجہ سے احتیاطی ظہر جس کو کہا جاتا ہے یہ کوئی چیز نہیں ہے، لوگوں کو خام خام مشقت میں ڈالا جاتا ہے. آپ جمعہ پڑھ لیجئے، بس آپ ذمہ داری سے سبق دوش ہو گئے. یہ کام حکمرانوں کا ہے، جب اللہ ان کو توفیق دے گا وہ مسجد میں آ جائیں گے تو جمعہ پڑھا دیں گے. نماز سے پہلے 4 رکعت سنت پڑھتے ہیں، جمعے کے بعد 4 رکعت اور پھر 2 رکعت پڑھتے ہیں، صحیح کیا ہے؟ جمعے کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہے، جمعے کی نماز 2 رکعت ہے جو آپ نے آ کر امام کے ساتھ پڑھ لی. آپ امام کے منبر پر بیٹھنے سے پہلے آئے، 2 رکعت تحیۃ المسجد پڑھیں، اس کے بعد نفل نوافل پڑھنا چاہیں جتنے مرضی پڑھیں، اور اگر امام خطبے کے لیے کھڑا ہو گیا تو صرف 2 رکعت پڑھ کے بیٹھ جائیں. ایک شخص آیا 2 رکعت پڑھے بغیر بیٹھ گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے دوران اسے پوچھا کیا تم نے 2 رکعت نماز پڑھی ہے؟ کہنے لگا نہیں اللہ کے نبی میں تو ویسے بیٹھ. آپ نے فرمایا کھڑا ہو اور 2 رکعت نماز پڑھ. تم میں سے کوئی مسجد میں نہ بیٹھے جب تک 2 رکعت نماز ادا نہ کر لے. یہ تحیۃ المسجد ہے. اس کے بعد 2 رکعت امام کے ساتھ جماعت جو جمعے کی نماز ہے. اس کے بعد اگر کوئی مسجد میں ہی ادا کرنا چاہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے کہ مسجد میں 4 سنتیں ادا کریں، 4 رکعت ادا کریں. اور اگر وہ گھر جا کے پڑھنا چاہتا ہے اور نفلی نماز گھر میں پڑھنے سے اجر ثواب زیادہ ہے تو وہ 2 رکعت نماز ادا کرے. جمعے کا دن پریفریبل ہے. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 929، مسلم 1984، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے والے دن فرشتے مسجد کے دروازے پر بیٹھ جاتے ہیں اور جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے جو لوگ آتے ہیں رجسٹر میں ان کے نام نوٹ کرتے ہیں. جو سب سے پہلے آ جائے، جو پہلے سب سے آئے اس کے لیے اونٹ کی قربانی کا ثواب ہے، جو اس کے بعد آئے اس کے لیے گائے کی قربانی، جو اس کے بعد آئے اس کے لیے بھیڑ کی قربانی، جو اس کے بعد آئے اس کو مرغی صدقہ کرنے، اور جو بالکل اینڈ پہ آئے اس کو انڈا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے. اور جب امام ممبر پر آ جاتا ہے تو فرشتے اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں اور امام کی تقریر سننا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد جو آئے گا اس کو ایکسٹرا آرڈنری ثواب نہیں جمعے کا ملے گا، بس ٹوٹل پورا ہوگا. تو اس سے یہ پتا چلا کہ صبح سویرے ہی مسجد میں جانا چاہیے. اور صحابہ کرام علیہ رضوان تو اشراق کے وقت ہی جمعے والے دن مسجد میں آ جایا کرتے تھے. گاؤں ایریا سے آنا ہوتا تھا اور جمعہ تو ہوتا ہی گاؤں میں تھا، گاؤں میں جمعہ نہیں ہوتا، شہر میں ہوتا تھا، تو وہ صبح سویرے ہی آ جاتے تھے اونٹ کی قربانی کا ثواب حاصل کرنے کے لیے. لہذا اگر صبح سویرے آ جائیں تو صلاۃ و تسبیح پڑھنے کا بڑا اچھا موقع ہے. اور صحیح بخاری میں 883 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جمعے کے لیے مسجد میں آؤ تو جتنی اللہ توفیق دے اتنی نماز پڑھو. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے اگر امام تقریر کر رہا ہو خطبے کی حالت میں ہو تو پھر 2 رکعتیں پڑھنی، اس سے زیادہ نہیں. لیکن اس سے پہلے جمعے کے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کتنی رکھتے ہیں، تو جمعے کی اگر امام تقریر کر رہا ہو تو 2 رکھتے ہیں، اور اگر آپ پہلے آ جائیں تو چاہے آپ 10 پڑھیں، 20 پڑھیں، 50 پڑھیں، 100 پڑھیں، جتنی مرضی. کہا کہ جو آپ صبح سویرے اشراق کے وقت آئے گا تو جمعہ تو 1:30 بجے ہو رہا ہے تو 50-100 رکھتے بھی پڑھ سکتا ہے. اس دوران صلاۃ و تسبیح پڑھی جا سکتی ہے. یہ ٹائم اچھا ہمارے پاس موجود ہوتا ہے. تو جمعے کی سے پہلے جتنی مرضی رکھتے پڑھیں، اگر امام آ گیا ممبر پہ تو پھر 2 رکھتے ہیں، اور بعد میں صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ 4 رکھتے پڑھنی ہے.
تو میرا بھی مشورہ یہ ہے کہ جمعے والے دن ہم صلاۃ و تسبیح کی عادت ڈالیں کہ جمعے والے دن ہم امام کی تقریر شروع ہونے سے 1 گھنٹہ پہلے مسجد میں چلے جائیں، یعنی جمعے کا ہم اہتمام کریں نا. اس کا ہی مسلمانوں کے لیے عید کا بھی دن ہے، بخاری اور مسلم میں موجود ہے. اس دن آدم علیہ السلام بھی پیدا ہوئے، اسی دن قیامت قائم ہوگی، تو ایک بابرکت دن ہے.